یہ اتنا بل کھا رہا ہے، دارا رہے گا نہ کوئی سکندر، حاکم رہے گا نہ حاکم کا لشکر، حاکم رہے گا نہ حاکم کا لشکر۔ دیکھتے دیکھتے مٹی کے اندر، دیکھتے دیکھتے مٹی کے اندر مل جائے گی تیری جوانی، اللہ باقی من کل فانی، اللہ باقی من کل فانی، صرف خدا کی ذات رہے گی، مٹ جائے گی دنیا ساری، اللہ باقی من کل فانی، اللہ باقی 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 من کل فانی۔ کہتے ہیں زندگی ایک سفر ہے جہاں کبھی کھلے راستے اپنی باہیں پھیلا کر ہمارا سواگت کرتی ہیں، تو کبھی کچھ راہیں ہماری رکاوٹ بن جاتی ہیں، پر ہم کبھی رکتے نہیں، کبھی تھکتے نہیں، بس بڑھتے رہتے ہیں قدم در قدم، اپنی منزل اپنا گھر۔ آمرپالی گروپ، ڈیولپنگ انڈیا۔ اسلام فار کڈز یعنی اسلام بچوں کے لیے، اس پروگرام میں قرآن اور حدیث کے قصے اور واقعات، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی کے حالات اور اسلامی تعلیمات کے اہم واقعات پیش کیے جائیں گے۔ اس میں ہمارے لیے سبق ہے، گائیڈنس ہے اور رہنمائی کا سامان ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اسلامی تعلیمات کی وہ باتیں بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے جس میں مورل ویلیوز سکھائی گئی ہیں، تاکہ ہم اپنے اندر اعلیٰ کیریکٹر، اعلیٰ اخلاق پیدا کر سکیں اور دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکیں۔ اسلام فار کڈز ہر اتوار صبح 9 بجے صرف ETV اردو پر۔ نئے احساسوں سے جڑے نئے رشتے بکھیریں گے رنگ۔ زندگی لائیو سیزن 5 اتوار دوپہر 12 بجے اور سنیچر دوپہر 12:30 بجے۔ سلام کہیے حسین پر، پیغام کربلا، مصباح الہدا بزبان علماء۔ مجبور ہو کے ہائے یہ ہمشیر جاتی ہے، بھیا مدینے زینب دلگیر جاتی ہے۔ جناب زینب نے خواہش ظاہر کی کہ اس قافلے کو کربلا کی طرف سے لے جایا جائے۔ جیسے اب بھی میرے ہونٹوں پر سخن ہے اماں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے چہلم کے موقع پر پروگرام صدائے کربلا 24 دسمبر بروز منگل رات 10:30 بجے صرف ETV اردو پر۔ ہوئے انسان سب سوزے محبت کے لیے پیدا، ہوئے انسان سب سوزے محبت کے لیے پیدا، فرشتہ ہوتے گر ہوتے عبادت کے لیے
पैदा। अब आइए औरत की जिंदगी की मासूमियत, निस्वानियत और निसाइयत और उसकी सारी नफ्सियात को बड़े सलीके से अपने कलाम में पेश करती हैं मोहतरमा शाइस्ता सना साहिबा। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि अपने कलाम से नवाजें मोहतरमा शाइस्ता सना साहिबा। गजल का मतलब हासिल करती हूँ, मुलाजा करें। देखिए, शराफत के उसूलों से बगावत करने लगते हैं। शराफत के उसूलों से, शराफत के उसूलों से बगावत करने लगते हैं, बगावत करने लगते हैं। पढ़े लिखे भी महफिल में शरारत करने लगते हैं। वाह वाह वाह। में शरारत करने लगते हैं शराफत के उसूलों से। और ये शेर हाजिर करती हूँ जहाँ जहाँ तक हज़रत तशरीफ रखते हैं, सबकी दुआ चाहूंगी इस शेर पर। देखें, शराफत के उसूलों से ये कैसा दौर आया है कि अब इस दौर में लड़के, ये कैसा दौर आया है कि अब इस दौर में लड़के, कि अब इस दौर में लड़के जवां होते नहीं हैं और मोहब्बत करने लगते हैं। मैं पेश करती हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। ये कैसा दौर आया है कि अब इस दौर में लड़के, कि अब इस दौर में लड़के जवां होते नहीं हैं और मोहब्बत करने लगते हैं शराफत के उसूलों से। बहुत बहुत शुक्रिया। और ये शेर हाजिर करती हूँ। देखें, शराफत के उसूलों से तेरे गम को संभाला है अमानत की तरह मैंने, तेरे गम को संभाला है अमानत की तरह मैंने, अमानत की तरह मैंने। मगर आंसू अमानत में खयानत करने लगते हैं, मगर आंसू अमानत में खयानत करने लगते हैं शराफत के उसूलों से। और गजल का ये शेर जो मुझे बेहद अजीज है, बेहद पसंद है, हाजिर करती हूँ, मुलाजा करें। देखें, शराफत के उसूलों से ये नाशुक्री हमारी है कि हमको नींद प्यारी है। ये नाशुक्री हमारी है कि हमको नींद प्यारी है, कि हमको नींद प्यारी है। परिंदे सुबह होते ही तिलावत करने लगते हैं, परिंदे सुबह होते ही तिलावत करने लग। मैं पेश करती हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। ये नाशुक्री हमारी है कि हमको नींद प्यारी है, कि हमको नींद प्यारी है। परिंदे सुबह होते ही तिलावत करने लगते हैं शराफत के उसूलों से। और ये शेर भी हाजिर करती हूँ। देखें, पेश करती हूँ। शराफत के उसूलों से खुदा के बंदों को शायद खुदा का डर नहीं होता,
के बंदों को शायद खुदा का डर नहीं होता, खुदा का डर नहीं होता, नमाजा थी नहीं है और इमामत करने लगा। मैं इस वक्त उस शायर को आवाज देने जा रहा हूं जिसकी शायरी वहां तक पहुंच गई है जहां तक सूरज की रोशनी पहुंचती है। आप ताज्जुब करेंगे। मैं उस शायर को इस वक्त उससे गुजारिश करने जा रहा हूं जिसने कौमी और मिली दर्द को जबान दिया है और एक खूबसूरत लहजे में बड़े प्यारे अंदाज में अपने हालात और अपने मसाइल को, कौमी और मिली मसाइल को गजल बनाया है, नज्म बनाया है, गीत बनाया है और पूरी दुनिया के सामीन को मुतासिर किया है। आप शायद समझ गए होंगे कि मैं डॉक्टर माजिद देवबंदी का नाम लेने जा रहा हूँ। आप इस्तकबाल कीजिए जनाब डॉक्टर माजिद देवबंदी का। मतला नजर करता हूँ आपकी, इंशाल्लाह एक आध शेर आपके जहन पर और आपके दिल पर मेरे हवाले से जरूर लिखा जाएगा। समाअत फरमा, मुलाहिजा कीजिएगा। इरशाद इरशाद। लाख खौफ तारी हो जलजलों के आने का, माहौल बनाइए हजरात हमारे और दूसरे मोहतरम शोरा के लिए। समाअत कीजिए। लाख खौफ तारी हो जलजलों के आने का, लाख खौफ तारी हो जलजलों के आने का, सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का। वाह वाह वाह। सिलसिला न, बहुत शुक्रिया, आपने बहुत दाद दी, लेकिन इस दाद में जरा सा और इजाफा करते तो मेरी हिम्मत और बढ़ जाएगी। वाह। ये मैं वादा करता हूं कि एक बात भी ऐसी नहीं करूंगा जिसमें ईमान का हवाला ना हो। ये मेरा आपसे वादा है। मुझे आपकी दुआएं चाहिए। इस मजमे में हुफाज भी हैं, उलमा भी हैं, मेरे ये दोस्त भी हैं, स्टेज पर दानिश्वर हजरात तशरीफ फरमा है। 5-7 मिनट मेरा मूड ऐसा बना दीजिए कि मैं ये गजल पूरे मूड से पढ़ूं। फिर मतलब पढ़ता हूं, मुलाहिजा कीजिए। लाख खौफ तारी हो जलजलों के आने का, सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का। वाह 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 वाह। सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का। सुभान अल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। मतलब भाई हौसले के साथ जिंदगी में काम करना चाहिए। हार जीत का कोई दखल नहीं होता है, सरबलंदी का दखल होता है। सर बुलंद रहना चाहिए। देखिए हर शेर में इंशाअल्लाह आपको इस्लामी तारीख मिलेगी। पहली इस्लामी तारीख के हवाले से शेर अपने उन नौजवानों की नज़्म जो आज के इस मुशायरे में आए। कामयाब करती है, सुने मेरे बुजुर्ग मोहतरम, सुनिए। सिलसिला न छोड़ेंगे हम भी घर बनाने का। देखिए मूड बनता जा रहा है। कामयाब करती है फैसलों की मजबूती। वाह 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 वाह। सुनेगा, 1400 साल पहली तारीख आपको दिखा रहा है एक गुनहगार। मुलाहिजा कीजिए। कामयाब करती है फैसलों की मजबूती, दिल में हौसला रखिए कश्तियां जलाने का। दिल में दिल में हौसला रखिए कश्तियां जलाने का। बहुत शुक्रिया। आदाब, माहौल बन रहा है। मैं कोशिश करता हूं कि आप तक आपकी बात पहुंचाऊं, अपने असलाफ की बात पहुंचाऊं, ये मेरी जिम्मेदारी है। फिर पढ़ता हूं शेर। इरशाद। कामयाब करती है फैसलों की मजबूती, दिल में हौसला रखिए कश्तियां जलाने
کا. واہ. بہت بہت شکریہ. طارق بن زیاد کی تاریخ میں نے آپ کو بتائی. ایک تاریخ اور بتا رہا ہوں. 1400 سال پہلے میرے سرکار، ان پر ہماری جان قربان، ان پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام. میرے سرکار 1400 سال پہلے وہاں تشریف لے گئے جہاں جبریل امین نے کہا کہ میرے بس کی بات نہیں، میرے پر جل جائے. 1400 سال کے بعد ہمارا سائنسداں پہلے آسمان پر گیا. بتانا یہ ہے کہ یہ سائنس کچھ بھی نہیں ہے، میرے سرکار کے قدموں کی دھول کی برکت ہے، اور سائنس کچھ نہیں. اگر آپ کو سائنس پڑھنی ہو تو پہلے قرآن پڑھیے، اس کے بعد سائنس سمجھ میں آئے. 1400 سال پہلا واقعہ میرے آقا کا، 1400 سال بعد کا واقعہ آج کے سائنسدان. دیکھیے شعر بنانے کی کوشش کی. ارشاد ارشاد. سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا، وہ عظیم شخصیت ہم کو یاد آتی ہے. واہ واہ. حضرات شریک ہوں، اگر میں آپ کی بات کر رہا ہوں، اگر جھوٹ بول رہا ہوں تو میرے ساتھ نہ شریک ہوں، سچ بول رہا ہوں تو میرے ساتھ شریک. وہ عظیم شخصیت ہم کو یاد آتی ہے، ذکر جب بھی ہوتا ہے آسماں پہ جانے کا، ذکر جب بھی ہوتا ہے. بہت شکریہ. واہ. وہ عظیم شخصیت ہم کو یاد آتی ہے، ذکر جب بھی ہوتا ہے آسماں پہ جانے کا، سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا. بہت بہت شکریہ حضرات. سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا. کہاں آ رہے محترم؟ آنے دیجیے جلدی سے. نہیں داد نے مجھے ایسی داد کہاں چاہیے، مجھے تو آپ کی داد چاہیے. چلیے ایک تاریخ اور میرے دوستو، اپنے بزرگوں کی ایک تاریخ اور آپ کو دکھا رہا ہوں. عنایت ارشاد. سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا. حدیث کی تمام کتابیں معتبر ترین ہیں، ان میں ایک کتاب ہے بخاری شریف. بخاری شریف کی ایک حدیث ہے، میرے سرکار نے فرمایا قیامت تک کے لیے 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، حدیث اور قرآن. حضرات ہم نے دونوں کو چھوڑ دیا، پوری دنیا نے ہمیں چھوڑ دیا. سوچئے، خدا کے لیے سوچئے. مشاعرے میں اللہ نے سوچنے کا موقع دیا. تم حدیث و قرآن میں راہ خیر کی ڈھونڈو. سنو میرے دوست، تم حدیث و قرآن میں راہ خیر کی ڈھونڈو، ختم ہو چکا ہے باب انبیاء کے آنے کا، ختم ہو چکا ہے باب انبیاء کے آنے. تم حدیث و قرآن میں راہ خیر کی ڈھونڈو، ختم ہو چکا ہے باب انبیاء کے آنے کا. آداب. بہت شکریہ حضرات. بس غزل ختم ہو رہی ہے. عنایت. ایک شخص ہے جو مسلمان نہیں، یہودی ہے، کرسچن ہے. اس نے کتاب لکھی 100 بڑے انسان. میرے دوستوں نوجوانوں، ایک شخص نے کتاب لکھی 100 بڑے انسان، لکھنے والا مسلمان نہیں. اس نے سب سے پہلا نام میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا رکھا. کیوں رکھا؟ ثبوت دے رہا ہے آپ کا چھوٹا بھائی. کیوں رکھا؟ جس کے فیض سے ساری کائنات روشن ہے. اگر آپ سب میرے ساتھ شریک ہو سکتے ہو، آپ کا دل چاہے تو ایمان کی بات میں شریک ہو جائیں. جس کے فیض سے ساری کائنات روشن ہے،
کام کر رہا ہے وہ بکریاں چرانے کا، کام کر رہا ہے وہ بکریاں جس کے حضرات ہماری تاریخ یہی ہے. ہماری تاریخ وہ نہیں ہے کہ ہم مشاعرے میں آ کے سیٹیاں بجائیں، مشاعرے میں آ کے ڈانس کریں. ہماری تاریخ یہی ہے، یہی تاریخ ہمیں زندہ رکھے، نہیں تو بیکار ہے ہمارے یہاں. پھر پڑھتا ہوں شعر میرے دوستو، آپ نے حوصلہ دیا. جس کے فیض سے ساری کائنات روشن ہے، کام کر رہا ہے وہ بکریاں چرانے کا، سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا. ابھی پرچہ بعد میں بھجوا دیجیے گا، 2 شعر سن لیجیے پھر سناؤں. دیکھیے میرے دوستو، میرے بزرگوں، لفظ انتقال ٹرانسفر کے معنی میں آتا ہے، منتقل ہونے کے معنی میں. لیکن جب ہماری ڈیتھ ہوتی ہے، ہم مر جاتے ہیں تو کہتے ہیں انتقال ہو گیا. لیکن آپ کو بتا دوں کہ ایمان والا کبھی نہیں مرتا. جسم مرتا ہے، روح زندہ رہتی ہے، ایمان زندہ رہتا ہے. دیکھیے اسلام کا فلسفہ پیش کر رہا ہوں ایک شعر، ملاحظہ کیجیے. سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا، مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں. سنے گا حضرات، مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں، خواب دیکھتے رہنا تم ہمیں مٹانے کا. خواب ادب، مر کے بھی نہیں مرتے ہم جگہ بدلتے ہیں، خواب دیکھتے رہنا تم ہمیں مٹانے کا، سلسلہ نہ چھوڑیں گے ہم بھی گھر بنانے کا. بہت شکریہ حضرات. اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کیا بانگر سیمنٹ، سستا نہیں سب سے اچھا. شری الٹرا ریڈ آکسائڈ، بھارت کا ایک ماتر جنگ روधक سیمنٹ. ادا کروں نماز مسجد حرام میں ایسا دن آئے، میرے اللہ یہ سعادت میرے حصے میں ایک دن آئے. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ETV اردو پر پہلی بار مسجد حرام مکہ مکرمہ سے خطبہ جمعہ اور نماز جمعہ کے روح پرور مناظر کا راست ٹیلی کاسٹ ہر جمعہ دوپہر 3 بجے صرف ETV اردو پر. سلام کہیے حسین پر، پیغام کربلا مصباح الہدا بزبان علماء. مجبور ہو کے ہائے یہ ہمشیر جاتی ہے، بھیا مدینے زینب دلگیر جاتی ہے. جناب زینب نے خواہش ظاہر کی کہ اس قافلے کو کربلا کی طرف سے لے جایا جائے. جیسے اب بھی میرے ہونٹوں پر سخن ہے اماں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے چہلم کے موقع پر پروگرام صدائے کربلا
24 दिसंबर बरोज मंगल रात 10:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। एहसासों से जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिवार दोपहर 12:30 बजे। मध्य प्रदेश के मशहूर मकाम सनावद में वाक़ दरगाह हजरत जमालुद्दीन रोशनी कादरी रहमतुल्लाह अलैह की क्या है तारीखी अहमियत? देखिए प्रोग्राम बारगाहे अकीदत में बुध की रात 8:30 बजे और जुमा दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कननामा रोजाना शाम 6:30 बजे। भागती दौड़ती जिंदगी में खबरों की कोई कमी नहीं, लेकिन हम आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबरें जिसमें ना है कोई जानिबदारी ना ही सनसनी। खबर जो हर दम आपको रखे बाखबर। देखिए दिन भर की खबरों का आईना 9 PM खबरनामा ETV उर्दू पर। अगला प्रोग्राम नाज़रीन आदाब, ETV उर्दू न्यूज में आपका खैर मकदम और आप देख रहे हैं खबरनामा। सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। केजरीवाल ने दिल्ली में हुकूमत साजी का पेश किया दावा, लेफ्टिनेंट गवर्नर ने सदर जमहूरिया को रवाना की तजवीज। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी पर उसूलों से समझौता करने का लगाया इल्जाम, कहा कांग्रेस और आप का असल चेहरा आया सामने। कांग्रेस ने कहा जब तक आम आदमी पार्टी अवामी मफाद में काम करती रहेगी हिमायत रहेगी जारी। राहुल गांधी की अक़लियती तबके के नुमाइंदों से मुलाकात, अक़लियतों के मुतालबात को शामिल किया जाएगा मंशूर में। तरुण तेजपाल को नहीं मिली राहत, अदालती तहवील में मजीद 12 रोज की तौसी। और दिव्यानी को अमरीकी अदालत में शख्सी हाजिरी से मिला इस्तिस्ना, अमरीका ने आईडी कार्ड जमा करने के लिए मांगी मोहलत।
खबरों की तफसील। दिल्ली में हुकूमत साजी के लिए मतला साफ हो गया है।